بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ. حدیث شریف میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ جن کے ساتھ دعا مانگنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے 99 ہیں. جو شخص ان کا احاطہ کرے گا یعنی یاد کر لے گا اور پڑھتا رہے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. یا اللہ. جو شخص روزانہ 1000 مرتبہ اس اسم مبارک کو پڑھے گا انشاءاللہ اس کے دل سے تمام شک و شبہات دور ہو جائیں گے اور عزم و یقین کی قوت نصیب ہوگی. جو لاعلاج مریض باکثرت اس اسم مبارک کا ورد رکھے اور اس کے بعد شفا کی دعا مانگے اس کو شفائے کامل نصیب ہوگی.